بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما شفاء العی السؤال صدق اللہ العظیم۔ دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7:15-20-25 جو بھی آپ کہہ لیں، کیونکہ ویسے آفیشلی ہمارا جو وقت ہے وہ 15 منٹ ہے، لیکن آج کل نماز کے وقت آگے جانے کے سبب ہم کچھ تاخیر سے آپ کی خدمت میں آتے ہیں۔ بہرحال آپ کی خدمت میں ہے جامعۃ الرشید کراچی اور جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے اس فیس بک پیج سے لائیو۔ بہت سارے سوالات آج بھی آپ کے شامل پروگرام ہوں گے، مفتی اکرام کے پینل ہمارے ساتھ روزانہ کی طرح ہے آپ کے سوالات کا جواب دینے کے لیے۔ اور اگر آپ آج اپنے بہت سارے سوالات ہمیں بھیجیں گے، آئی ہوپ کہ آپ بھیجیں گے، تو ان سوالات کو بھیجنے کا اور اس پروگرام میں شامل کروانے کا طریقہ بہت ہی آسان، سمپل اور سہل سا ہے، اور وہ یہ ہے فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس پیج آپ کے سامنے جیسے ہی آئے گا، اگر آپ نے اس پیج کو لائک نہیں کیا تو سب سے پہلے اس پیج کو لائک اور فالو کر لیں گے، اور اس کے بعد اسی پیج پر ہماری جاری اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بن کر اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار اپنا سوال اپنے نام اپنے علاقے کے ساتھ لکھیں گے اور ہمیں بھیج دیں گے، تو ان شاء اللہ آپ کے سوال کے اس پروگرام کا حصہ ہم ضرور بنائیں گے۔ ناظرین محترم، یہاں ایک کنفیوژن اور دور کرتا چلو کہ وہ لوگ جو ہمارے اس پروگرام کو یوٹیوب پر سنتے ہیں یا پھر میسنجر میں ہمیں سوال بھیجتے ہیں یا پھر یوٹیوب کے کامنٹ بار میں سوال بھیجتے ہیں، تو ان سوالات کو ہم اس پروگرام کا حصہ اس وجہ سے نہیں بنا سکتے کیونکہ فیس بک پر آنے والے اس لائیو ٹرانسمیشن کے دوران سوالات کی کثرت اتنی زیادہ ہے کہ ہم اس کے علاوہ کہیں اور دیکھنے کی بھی ہمیں فرصت شاید نہیں ہے، تو اس حوالے سے آپ سے درخواست ہے کہ آپ سوالات اگر شامل کروانا چاہتے ہیں تو اسی ٹرانسمیشن تک ان سوالات کو محدود رکھیے، تو انشاءاللہ آپ کے سوال کو ہم جلد یا بدیر جیسے اس کی باری آئے گی اس پروگرام کا حصہ ضرور بنائیں گے۔ آج کی نشست کے معزز مہمانوں کو تعارف کروانے سے پہلے ایک اور چیز بڑی آپ کو میں کلیئر کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ بہت سارے دوستوں کو شکوہ ہوتا ہے کہ ہمیں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے کسی بھی پروگرام کا نوٹیفیکیشن نہیں ملتا، تو ان کی خدمت میں گزارش صرف اتنی ہے کہ جیسے ہی آپ کے سامنے پیج آئے گا تو اس پیج پر آپ دیکھیں گے کہ آپ کو فالو کا ایک آپشن نظر آئے گا، اس فالو کے آپشن پہ کلک کرتے ہی آپ کو تین آپشن نظر آئیں گے، ان تین آپشنز میں تیسرا آپشن ہے سی فسٹ، وہ سی فسٹ پہ آپ کلک ضرور کر لیں تو انشاءاللہ ہماری ہر اپڈیٹ بر وقت آپ تک ضرور پہنچے گی۔ مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب دامت برکاتہم آج کے پہلے معزز مکرم مہمان، ویری وارم ویلکم پروگرام میں جامع رشید کراچی کے سینئر استاد، استاد الحدیث اور سینئر ترین مفتی ہیں، بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے آپ ممبر بھی ہیں۔ آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی افتخار صاحب دامت برکاتہم مسجد موجود ہیں، جامع الرشید کے سینئر استاد اور سینئر ترین مفتی اور دارالافتاء جامع الرشید کے انتظامی امور کے ذمہ دار مسئول ڈائریکٹر، دونوں معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام میں۔ اور تیسرے معزز مہمان جو کچھ ہی دیر میں اسٹوڈیوز میں ہوں گے ہمارے ساتھ، مفتی نوید اللہ صاحب، تو انشاءاللہ وہ جب آئیں گے تو ان کا تعارف اسی وقت۔ مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب دامت برکاتہم کی خدمت آج کا پہلا سوال ملائیشیا سے ہے حبیب الرحمان صاحب کا، صاحب پوچھتے ہیں اگر کسی کو فروخت کرنے کے لیے مال دیا جائے اور آدھی کمائی فروخت کرنے والے کو دیں تو کیا اس طرح کرنا ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ یہ بھی شرط لگا دی جائے کہ اگر مال میں سے کچھ چوری ہو جائے یا کسی بھی وجہ سے مال ضائع ہو جائے تو مال فروخت کرنے والا شخص مال کے مالک کو مال کی اصل رقم یعنی مارکیٹ ریٹ کے حساب سے ادا کرے گا، کیا ایسا کرنا ٹھیک ہے یا نہیں؟ اگر نہیں تو اس کو درست کرنے کا، جائز کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو سوال کے دو حصے ہیں، پہلا یہ ہے کہ کسی کو کوئی چیز دے دی کہ آپ یہ فروخت کرا دیں جی اور آپ کی جو محنت ہے اس کا صلہ آپ کو یہ ملے گا کہ اس کا جو نفع ہوگا اس میں آپ کو آدھا یا کوئی بھی حصہ دیا جائے گا۔ تو یہ مسئلہ جو ہے اس میں چونکہ یہ بات موجود ہے کہ وہ شخص اگر محنت کرے گا اور چیز بیچے گا تو نفع پہلی بات یہ ہے کہ حاصل ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ ایک مشکوک چیز ہے، کوئی یقینی نہیں ہے 100%۔ جی اور اگر حاصل ہوگا تو اس کی مقدار کیا ہوگی، تو یہ بھی ایک دوسرے درجے میں مشکوک چیز ہے۔ تو بہتر طریقہ بہرحال یہ نہیں ہے کسی بھی کمیشن ایجنٹ کے کمیشن طے کرنے کا، بلکہ ضروری یہ ہے کہ اس کی محنت کا معاوضہ وہ ایک لمسم رقم کی صورت میں طے کر لے کہ آپ جب محنت کریں گے تو آپ کو اتنے 100 یا اتنے 1000 روپے دیے جائیں گے۔ اور یہاں دونوں چیزوں کو جمع بھی کیا جا سکتا ہے کہ آپ کے محنت کا آپ کو مثلاً 100 روپے بھی دیا جائے گا اور ساتھ یہ ہے کہ جو نفع ہوگا اس کا اتنا فیصد بھی آپ کو دیا جائے گا۔ تو زیادہ سے زیادہ جو دوسرے درجے میں بہتر صورت ہے وہ یہی ہے کہ دونوں چیزوں کو جمع کرے، اور اس سے مقصد بخوبی حاصل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ نفع میں حصہ دار بنانے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ایک اس میں ترغیب کا ایک پہلو رکھ لے کہ وہ جتنا زیادہ نفع ہوگا تو اتنا زیادہ کا وہ حقدار ہوگا، تو ترغیبی پہلو اس میں
बाद में भी रखा जा सकता है कि कुछ जी उजरत जो मेहनत का मुआवजा है वो तो लमसम रकम की सूरत में हो, और कुछ जो है वो जो प्रॉफिट है उसमें कुछ रेशो उसके लिए तय किया जाए। बहरहाल ये जो सूरत इन्होंने ज़िक्र की इसको भी नाजायज़ हम नहीं कह सकते, इसलिए कि इज्तिहादी मसला है और अइम्मा में बहुत सारे हज़रात और सहाबा में हज़रत इब्ने अब्बास और दूसरे हज़रात बड़े हज़रात ताबईन में तो इसको जायज़ कहते हैं, तो इसको हराम तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन मज़हब हनफी की रूह से जो तरजीहात है तो इस तरीके जी से है कि ये किया जाए। जी बाकी जो सवाल का दूसरा हिस्सा है कि उस शख्स पर यह शर्त होगी कि उससे अगर कोई चीज़ ज़ाया हो गई तो ज़ामिन होगा, तो ये गलत है बहरहाल, इसलिए कि जो भी है इसकी हैसियत तो वो एक हैसियत तो बहरहाल है कि वो अमानतदार है, एक ट्रस्टी है इस सूरत में, जी और अमीन आदमी जो होता है जिस पर एतमाद किया जाए, अमानत का पहलू जिस शख्स में मौजूद हो, कोई चीज़ उसको दी जाए ज़ेर अमानत हो, तो उसमें जब तक वाज़ह तौर पर उसकी गफलत साबित न हो, उसूल के ख़िलाफ़ वर्जी साबित न हो, तो उसको ज़ामिन लायबल नहीं ठहराया जा सकता। तो इसमें जो लायबिलिटी उसके ऊपर डाली गई है ये एक गलत बात है, इसकी शरण गुंजाइश नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर, जज़ाकअल्लाह तफसील के लिए। लायबा एहसान साहिबा का सवाल है अगला। पानी की बोतल जब बाजार से ली जाती है तो नई बोतल लेते वक्त कुछ रकम बतौर सिक्योरिटी रखी जाती है, आई थिंक कि ये मिनरल वाटर जो पानी है वो उसकी बात कर रही हैं। 4 साल पहले एक बोतल ली गई, अब जब उसे वापस किया तो कंपनी वालों ने सिक्योरिटी की रकम बढ़ा दी थी, तो क्या कस्टमर के लिए ये इजाफी सिक्योरिटी लेना जायज़ है जबकि पहले सिक्योरिटी की रकम कम जमा करवाई गई थी उसमें? बस सिक्योरिटी की वापसी का जो उसूल है कंपनी का, उसका मतलब यही है जो कि बिल्कुल वाजे है कि आपसे जितनी रकम ली गई है वही आपसे आपको वापस की जाएगी, और बाद में कंपनी की पॉलिसी बदली है तो जो सिक्योरिटी के तौर पर ली जाने वाली रकम है उसकी मकदार बढ़ गई है, तो उससे इस मसले पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इनसे जो रकम ली गई है उतनी ही रकम ये वापस ले सकती है जितनी रकम जमा की गई है। सही, सिक्योरिटी के मकदार बढ़ने से ये लाजिम नहीं आता कि इन्होंने जो सिक्योरिटी दी थी वो भी बढ़ गई, वो कैसे बढ़ गई, वो तो इन्होंने जो दिया था वही है, ठीक है तो उसकी कोई गुंजाइश नहीं है, जो रकम दी गई है उतनी ही हासिल की जा सकती है। जी, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। जो रकम दी गई थी उतनी हासिल की जा सकती है। मुफ्ती इफ्तिखार साहब बिंद जमाल साहब कराची से पूछती हैं, लिबास अगर ऐसा हो कि जिस्म पर रख कर देखें तो जिस्म नजर नहीं आता, लेकिन अगर थोड़ा दूर करके देखें तो जिस्म झलकता है, ऐसे लिबास में नमाज का क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्लि व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम। ऐसा बारीक लिबास कि जिसे पहनकर जिस्म की रंगत झलकती हो उसमें नमाज मकरूह है, जो सवाल में पूछे गए सूरत है इसमें यह है कि पहने होने की हालत में, यानी जिस वक्त ये लिबास जिस्म पर हो उस हालत में अगर जिस्म की रंगत इसमें से झलक रही है फिर तो नमाज मकरूह होगी, ठीक है, और अगर पहने होने की हालत में जिस्म की रंगत इससे नहीं झलक रही है तो फिर नमाज मकरूह नहीं होगी और ठीक नमाज है, होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हाफिज़ खुरम साहब स्वीडन से उनका सवाल है, क्या दाढ़ी के जो बाल गिर जाएं उन्हें डस्टबिन में फेंक सकते हैं या नहीं? असल मसला ये है कि दाढ़ी के बाल हो, जिस्म के बाल, सर के, वो जिस्म के आज़ा हैं और जिस्म का हिस्सा है, इसलिए फुकहाए कराम ने लिखा है कि उसको या तो दफन कर दें या किसी पाक जगह में डाल दिए जाए, डस्टबिन में गंदगी में डालना बिल्कुल दाढ़ी के बाल मुनासिब नहीं है, मुनासिब नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। और अगला सवाल अली साहब का है कराची से, हमने सुना है कि मखलूत माहौल में जाना जायज़ नहीं है, अगर हम सफ़र पर जाएं तो बस में भी मखलूत माहौल होता है, यूनिवर्सिटी में भी मखलूत माहौल होता है, किसी होटल में जाएं या किसी के यहाँ मुलाकात के लिए जाएं, हर जगह मखलूत माहौल होता है, इस सूरत में सारे मखलूत माहौल हैं तो क्या करेंगे? बस इसमें मसला ये है कि अपने कस्त और इख्तियार से ऐसे जगहों में जाना कि जहाँ न जाने से कोई हरज लाजम नहीं आता और वहाँ मखलूत माहौल है तो नहीं जाना चाहिए, और अगर कोई मजबूरी है जैसे बस में सफ़र करना है और वहाँ मखलूत माहौल है तो ये उसकी एक मजबूरी है और इसका कसद मखलूत माहौल में घुसना नहीं है बल्कि इसका मकसद अपना जो सफ़र है वो पूरा करना है, या किसी होटल में जाते हैं तो होटल में इनका मकसद मखलूत माहौल में जाना नहीं है बल्कि अपना एक वो है तकाजा है वो पूरा करना है, तो अपने ज़ाती तकाजे को पूरा करने के लिए अगर कहीं कोई जाता है और वहाँ मखलूत माहौल पहले से बना हुआ है तो इसमें इसका कोई कसूर नहीं है। हाँ अलबत्ता अगर
جیسے شادی کی تقریبات ہوں یا اس طرح اور کوئی مخلوط ماحول منعقد کی گئی ہے اور اس میں ان کو مدعو کیا گیا ہو اور وہاں کوئی پردے کا نظم نہیں ہے, تو اس میں اپنے قصد اختیار سے چونکہ اس کو اپلائی کیا جا رہا ہے تو وہاں نہیں جانا چاہیے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ آپ کا. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں آؤں گا. اور سوال ہے نواں نذیر صاحب کراچی سے, جو آپ نے سوال پوچھا ہے کیا افیلیٹ مارکیٹنگ جائز ہے نہیں, یہ سوال انشاءاللہ کل کی نشست ہم شامل کریں گے, اس پہ کچھ تحقیق جاری ہے. احمد صاحب ممبئی سے پوچھتے ہیں کیا سارے فوڈ کلر جائز ہیں مصعب, یا اس میں بھی خریدنے سے پہلے تحقیق کی جائے گی؟ جی, فوڈ کلر بھی چونکہ مختلف ماخذ سے بنتا ہے اور اس میں حیوانات سے لیے ہوئے اجزاء بھی ہو سکتے ہیں اور دوسرے جو نباتات ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں, تو یہ بات بھی صحیح نہیں ہے کہ سارے کے سارے کلر جائز ہے, یہ بھی صحیح نہیں ہے کہ ناجائز ہے, بلکہ اس میں تفصیل ہے. مثلاً کلر E120 جو ہے یہ ایک ناجائز کلر ہے, اس کا استعمال جائز نہیں ہے, اس لیے کہ یہ حشرات الارض سے لیا جاتا ہے جس سے قرآن و حدیث کے نصوص میں جو خبیث اور گندی چیزیں ہیں اس کے استعمال سے منع کیا گیا ہے, تو یہ بھی اس زمرے میں آتا ہے. تو کچھ کلر جائز ہے کچھ ناجائز ہے, جو بھی کلر استعمال کرنا ہے تو اس کی تحقیق بہرحال ضروری ہے, لیکن یہ ایک دوسرا اصول بھی مد نظر رہنا چاہیے کہ جو چیزیں دارالاسلام میں مسلمانوں کے ہاں بنتی ہیں تو اس میں جو ہے اصل یہ ہے کہ وہ حلال ذرائع سے حاصل شدہ ہو اور درست ہو, تو اس وجہ سے اس کو خامخواہ حرام نہیں کہا جائے گا. جو چیز باہر سے درآمد شدہ ہے اور اس میں غالب گمان یہ ہے کہ کوئی حرام عنصر شامل ہوگا, تو پھر وہاں جو ہے حساس رہنا چاہیے اور اس کی تحقیق کرنی چاہیے. جی جی, بہت بہت شکریہ آپ کے, جزاکم اللہ. اور اگلا سوال ہے ثنا فہد صاحبہ کا, اوئسٹر سوس کے حلال یا حرام ہونے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ بس سمندر کے وہ جانور جو مچھلی کے علاوہ ہے تو وہ کانا یا اس کے کوئی ماخوذات کسی بھی طریقے سے استعمال کرنا یہ احناف کے مذہب کے مطابق جائز نہیں ہے, تو یہ جو ساس ہے یہ بھی اسی زمرے میں آ جاتا ہے. البتہ اگر کسی حیوانات کے بجائے نباتات وغیرہ سے لیا گیا ہے اس میں یہ بھی امکان ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ جائز ہوگا. ٹھیک, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال ہے فیاض الدین صاحب کا لکی مروت سے, میرے پاس 3 تولہ سونا ہے اور سال پورا ہو چکا ہے, میرے اوپر کتنی زکات دینا فرض ہے واجب ہے؟ بس سونے کی قیمت لگائی جائے جو موجودہ قیمت ہے اور اس کا 2.5% لگایا جائے کہ وہ سالانہ زکات ہے, تو ہر سال کے حساب سے وہ زکوٰۃ ادا کی جائے, اور جو اگلا سال ہے تو جو پچھلا سال ہے اس میں جو زکوٰۃ کی مقدار ذمے میں لازم ہے تو اگلے سال میں وہ مقدار بھی کم کرے اس پوری رقم میں سے, اور جو باقی رقم ہے اس کا 2.5% بطور زکوٰۃ ادا کرے اس طریقے سے, جو اس سے بھی اگلا سال ہے تو اس سے پچھلے 2 سالوں کی زکوٰۃ کی مقدار کم کر کے پوری رقم کا 2.5% ادا کیا جائے, تو اس طریقے سے آخر تک زکوٰۃ ادا کی جائے. بہت بہت شکریہ مفتی افتخار صاحب کی خدمت میں جاؤں گا. عباس عبید رفیق صاحب پوچھتے ہیں گھڑی کس ہاتھ پر باندھنی چاہیے ہم سب, دہنے ہاتھ پر یا بائیں ہاتھ پر؟ گھڑی اختیاری معاملہ ہے, دائیں ہاتھ میں بھی پہن سکتے ہیں بائیں ہاتھ میں بھی, فی نفسی ہی شرعاً اس میں کوئی قید نہیں ہے. صحیح, البتہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ چونکہ گھڑی کا استعمال نمازوں کے اوقات کے لیے اچھے کاموں کے لیے ہے جی, اس لیے دائیں ہاتھ میں ہونی چاہیے. بعض حضرات کہتے ہیں کہ چونکہ دائیں ہاتھ سے کام کاج کیے جاتے ہیں اور بار بار کاموں میں اسی کو حرکت دی جاتی ہے, اس لیے بائیں ہاتھ میں ہونی چاہیے. فی نفسی ہی دونوں ہاتھوں میں جس میں سہولت ہو اختیار ہے گھڑی پہنی جا سکتی ہے, اختیار ہے پہنی جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. عمران صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں میری اہلیہ محترمہ اسپیکر پر ہلکی آواز سے قرآن مجید کی تلاوت گھر میں لگا کر رکھتی ہیں جبکہ ہم گفتگو بھی کرتے رہتے ہیں, تو کیا ایسا کرنا جائز ہے؟ اس میں یہ ہے کہ سی ڈی سے یا پہلے سے جو محفوظ تلاوت ہے میموری کارڈ میں سی ڈی میں کمپیوٹر میں یا کیسٹ میں جیسے ہوتا ہے, تو حقیقی تلاوت کے حکم میں تو یہ نہیں ہے, اس لیے حقیقی تلاوت کے احکام بھی اس پر لاگو نہیں ہوتے اور وہ ثواب بھی اس کے سننے میں نہیں ملتا جو حقیقی تلاوت کا ہوتا ہے. البتہ ایک نیک کام میں مشغولیت کا ثواب بہرحال ہوگا. باقی رہی یہ بات کہ اگر کیسٹ میں یا کمپیوٹر میں تلاوت چل رہی ہو اس دوران گفتگو کرنا, اور اس میں یہ ہے کہ ادب کا تقاضا تو یہ ہے کہ بہرحال اس کو سنا جائے توجہ کی جائے, اور اگر مشغولیت کی وجہ سے سننے کا موقع نہیں ہے تو بند کر دیا جائے. لیکن یہ ایک مسئلہ الگ ہے کہ خارج صلاۃ تلاوت کا سننا اگر حقیقی تلاوت ہو وہ واجب ہے یا مستحب ہے, اس میں دونوں اقوال ہیں,
اور حضرت تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس قول کو راجح قرار دیا ہے کہ خارج صلات میں تلاوت کا سننا مستحب ہے. تو اگر یہ حقیقی تلاوت ہوتی تو اس وقت بھی اس کا سننا زیادہ سے زیادہ مستحب ہوتا. تو یہ تو چونکہ حقیقی تلاوت نہیں ہے, لیکن بہرحال ادب کا تقاضا یہ ہے کہ یا تو اس کی طرف توجہ کی جائے یا اس کو بند کر دیا جائے. جی ٹھیک ہے, توجہ کی جائے یا بند کر دیا جائے. بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے ہنا صاحبہ کا انڈیا سے, کیا عدت والی عورت ڈائلسس کروا سکتی ہے؟ نیز کیا یہ بات درست ہے کہ عدت والی عورت آسمان نہیں دیکھ سکتی اور کھلی ہوا کے لیے رات کو چھت یا آنگن میں نہیں جا سکتی؟ عدت والی عورت علاج معالجہ کر سکتی ہے, اور اگر علاج معالجہ کے لیے ہسپتال جانا پڑے, گھر سے باہر ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے, کلینک جانا پڑے اور اس کے بغیر کوئی چارہ نہ ہو, تو اس کی بھی شرعاً اجازت ہے. بلا ضرورت یا ویسے ہی یعنی جیسے شادی غمی وغیرہ جی, اس کے لیے خروج جائز نہیں ہے, لیکن علاج معالجہ ایک ضرورت ہے, اس کے لیے خروج جائز ہے. اور یہ جو پوچھا گیا ہے کہ وہ آسمان نہیں دیکھ سکتی اور گھر کے صحن میں آنگن میں نہیں جا سکتی, تو یہ بھی بے اصل بات ہے. اپنے گھر میں وہ گھوم پھر سکتی ہے, آسمان بھی دیکھ سکتی ہے اور گھر کے آنگن میں گھوم پھر سکتی ہے. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں ہے, مزمل صاحب کے انڈیا سے, کسی کے پاس 2 تولہ سونا ہو یا 50 تولہ چاندی ہو جو کہ نصاب سے کم ہے, تو زکوٰۃ واجب ہوگی یا نہیں؟ بس یہ مسئلہ بار بار آ چکا ہے کہ اگر صرف سونا ہے, صرف سونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے علاوہ اس کے پاس پیسے جو کرنسی ہے بالکل بھی نہیں ہے, مال تجارت کی چھوٹی بڑی مقدار بالکل بھی نہیں ہے, اور سونے کے ساتھ چاندی بھی نہیں ہے, صرف سونا ہے. اس طرح اگر چاندی ہے تو اس میں بھی یہ تینوں باتیں, تو پھر تو جو حقیقی نصاب ہے تو اسی کی تکمیل پر ہی زکوٰۃ لازم ہوگی, اس سے پہلے لازم نہیں ہوگی. لیکن اگر کسی کے پاس سونے کے ساتھ کرنسی اور چاندی یا مال تجارت میں سے کچھ ہے, یا اگر چاندی ہے تو سونا نقدی مال تجارت میں سے کچھ ہے, تو پھر یہ سب کی جو ویلیو ہے وہ مقدار کے حساب سے نہیں بلکہ مالیت کے حساب سے لگائی جائے گی, اور اس میں جو مقدار نصاب ہے 612.3 گرام چاندی کی جو قیمت ہے, اس قیمت تک اگر پہنچتی ہے یہ مقدار اور مالیت, تو پھر زکوٰۃ لازم ہوگی. اگرچہ سونے اور چاندی کے حوالے سے الگ جو ان کا نصاب ہے وہ اگرچہ پورا نہ ہو تب بھی زکوٰۃ لازم ہوگی. بہت بہت شکریہ. اہلیہ عمیر صاحب واہ کینٹ سے, ایک لڑکی 9.5 تولہ سونا کی مالک ہوئی مگر اس میں سال نہیں گزرا, کیا اس پہ زکوٰۃ واجب ہوگی یا نہیں؟ زکوٰۃ واجب تو نہیں ہے, کیونکہ سال گزرنا یہ زکوٰۃ کے واجب ہونے کے لیے ایک شرط کے درجے میں ہے, اس سے پہلے زکوٰۃ لازم نہیں ہے. اگر ادا کرے گی تو ادا تو ہو جائے گی, لیکن لازم بہرحال نہیں ہے. ٹھیک ہے, سال جب مکمل ہوگا قمری حساب سے سال, تو پھر اس دن زکوٰۃ لازم ہوگا. بہت بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال ہم سے پوچھا خیال محمد خان صاحب نے کراچی سے, ایک فلیٹ رہائش اختیار کرنے کی نیت سے بک کرایا, اب اس کا قبضہ بھی مل گیا ہے لیکن اب ارادہ اس کو فروخت کرنے کا ہے, زکوٰۃ؟ بس فروخت کرنے کا ارادہ چونکہ بعد میں بنا ہے, اور جب یہ خرید رہا تھا اس وقت بیچنے کی نیت نہیں تھی جی, تو اس کو مال تجارت نہیں کہا جا سکتا. ٹھیک ہے, لہٰذا اس پہ ابھی جو ہے اس حالت میں زکوٰۃ لازم نہیں ہے. البتہ جب فروخت کرے گا تو اس سے جو رقم حاصل ہوگی تو باقی جو رقم ہوگی اس کی ملکیت میں اس کے ساتھ مل کر قابل زکوٰۃ چیزوں میں شامل ہو جائے گی. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ مفتی طارق مسعود صاحب, کب تشریف لائیں گے؟ یہ سوال ہے آپ کا, یہ سوال میرا بھی ہے, لیکن یہ کہ بہرحال ہم انشاءاللہ بہت جلدی آپ ان کو یہاں دیکھیں گے. بس مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ہم نے اس کے علاوہ ایک اور پروگرام دے دیا ہے جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کا, جو کہ درس قرآن کی صورت میں آپ سنتے ہیں صبح 8 بجے, اور جمعے کے روز ان کی باری ہوتی ہے. جی ٹی آر میں آج بھی وہ تشریف لائے تھے ریکارڈنگ کے لیے, تو وہ ہمارے ساتھ ہیں الحمدللہ, لیکن ہم نے اس پروگرام سے ان کو مصروف اس پروگرام میں مصروف رکھنے کی بجائے ان کو ایک نئے پروگرام میں مصروفیت دی ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آپ ان کو وہاں پہ سنیں گے انشاءاللہ اور لطف اندوز ہوں گے. اگلا سوال ہے, اور وہ سوال ہم سے پوچھا ہے عمیر رحیمی صاحب نے, مفتی افتخار صاحب کی خدمت لے کر جاؤں گا سوال, صرف محمد نام رکھنا کیسا ہے؟ سنا ہے کہ اکیلے محمد نام نہیں رکھنا چاہیے. مسلم صرف محمد نام رکھنا بھی بہت مبارک ہے, اور صحابہ کرام میں سے کئی صحابہ کرام کا محمد نام تھا, تابعین میں تو ایک بہت بڑی تعداد ہے, محدثین اور فقہا میں ایک بہت بڑی تعداد محمد نام کی ہے جی, اس کے بابرکت ہونے میں کیا شبہ ہو سکتا ہے. صرف محمد نام رکھنا بھی بہت بہتر ہے, بلکہ بعض محدثین کے اس میں آتا ہے کہ 7 پشتوں تک سب کے نام محمد تھے. بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ. امبرین صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں, بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ اس کے سر کے بال چاندی کی پہلی سے
15 تاریخ کے درمیان منڈوانا چاہیے، 15 تاریخ کے بعد نہیں، کیا شرن اس کی کوئی حقیقت ہے؟ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ویسے تو جب جس دن عقیقہ کیا جاتا ہے ساتویں دن، تو اس دن سر کے بال منڈوانے چاہیے اور چاندی کے ساتھ اس کا وزن کر کے جو چاندی آئے اس کو صدقہ کرنا چاہیے، لیکن اگر کسی وجہ سے بال نہیں منڈائے گئے تو 15 تاریخ کے بعد بھی بال منڈائے جا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. بہت شکریہ ندیم صاحب. جو بچے ماں کے پیٹ میں فوت ہو جاتے ہیں ان کی روحیں کہاں جاتی ہیں اللہ کے بندے؟ یہ کل بھی سوال ہوا تھا اور یہاں سے جواب یہ دیا گیا تھا کہ وہ سوال جن کا ہمارے روزمرہ کی زندگی سے، ہمارے روزمرہ کے معمولات سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان سوالات سے گریز کیا جائے، کیونکہ ان کے اس کے علاوہ اور بہت سارے سوالات ہیں اس پروگرام میں شامل کرنے کے لیے. مفتی محمد حسین صاحب کا سوال ہے اگلا، اور وہ سوال ہم سے پوچھا ہے ریحانہ بی بی نے اسلام آباد سے، کیا کوئی 27 رجب کو روزہ رکھ سکتا ہے؟ کل کی نشست میں اس کا تفصیل سے جواب ہو چکا ہے، مفتی اسد اللہ شاہ عباس صاحب نے جواب دیا ہے، اس کے شارٹ کلپ بن چکا ہوگا، سن سکتے ہیں. ریاض احمد شاہ صاحب سری نگر سے، نصف النہار اور دوپہر کے زوال کے وقت کے متعلق تفصیل فرمائیں کہ کیا دونوں ایک ہی ہیں یا الگ الگ ہیں؟ مسک نہیں، دونوں الگ الگ اوقات ہیں. نصف النہار وہ وقت ہے جس میں ہر قسم کی نماز پڑھنا مکروہ ہے، ناجائز ہے، جی، اور زوال کا وقت وہ ہے جس میں نماز پڑھنا پھر جائز ہے. تو زوال سے نماز کا جواز شروع ہو جاتا ہے اور نصف النہار پر نماز ممنوع ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو دونوں میں تو فرق ہے. البتہ ایک بات ہے کہ نقشوں میں جو تعبیر اختیار کی جاتی ہے اور جو انداز اختیار کیا جاتا ہے، تو وہاں ظہر کا وقت باقاعدہ الگ سے نہیں لکھا جاتا، نصف النہار کا وقت دیا جاتا ہے اور ساتھ یہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اس وقت کے 5 منٹ بعد جو ہے وہ زوال کا اور ظہر کا وقت شروع ہوگا. تو ظہر کے وقت کا مطلب زوال کا وقت ہے، صحیح. اس لیے ان کو اشتباہ ہوا ہے کہ نصف النہار اور زوال ایک ہی میں دیا ہے، تو ایک میں نہیں دیا، جو وقت دیا ہوا ہوتا ہے وہ نصف النہار کا ہوتا ہے جو مکروہ وقت ہے. ٹھیک ہے، اس سے 5 منٹ پہلے بھی مکروہ ہے، اس کے 5 منٹ بعد بھی مکروہ ہے، اور ساتھ یہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اس کے 5 منٹ بعد پھر ظہر کا یعنی زوال کا وقت شروع ہوتا ہے. یہ دونوں الگ الگ اوقات ہیں اور اس طریقے سے اس کو سمجھنا چاہیے. بہت بہت شکریہ، دونوں الگ الگ اوقات ہیں اور سمجھنے کا جو طریقہ ہے وہ مصنف نے بیان فرما دیا ہے. محمد مجاہد صاحب کویت سے پوچھتے ہیں، کیا اسلامی ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنے سے بھی ثواب ملے گا؟ بس اگر کوئی ویڈیو واقعی اسلامی ہے، اس کا مضمون بھی مستند ہے اور جس طریقے سے وہ بنائی گئی ہے اس کے جو مشمولات ہیں وہ سب شریعت کے دائرے میں آتے ہیں، تو اس کو نشر کرنے سے یا پسند کرنے سے یقیناً دعوت دین کا ثواب ملے گا. صحیح. اس لیے کہ اس کو مؤثر بنانے میں اپنا ایک تاثیر ڈالنا ہے، جو کہ ایک مثبت کام ہے اور اچھا کام ہے، اس کا ثواب بھی ملے گا. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. مفتی افتخار صاحب کی خدمت میں جاؤں گا اور سوال ہم سے پوچھا ہے ظفر اقبال صاحب نے دبئی سے، اگر کوئی بیرون ملک فوت ہو جائے تو کیا اسے اپنے ملک لانا چاہیے یا جس جگہ اس کا انتقال ہوا ہے وہیں دفن کرنا زیادہ بہتر ہے؟ وہیں دفن کرنا چاہیے. جو رسم چل پڑی ہے میت کو ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ملک سے دوسرے ملک منتقل کیا جاتا ہے، جی، فقہا نے اس کو مکروہ لکھا ہے، وہیں قریب ترین قبرستان میں ہی دفن کرنا چاہیے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. حیات اللہ صاحب نے اسماعیل خان سے، والد یا والدہ کی قبر کو چومنا درست ہے؟ جائز نہیں ہے، فقہا کرام نے لکھا ہے کہ یہ نصارہ کی عادت ہے کہ قبروں کو وہ لوگ چومتے ہیں، اس لیے سختی سے منع کیا گیا ہے کہ قبروں کو نہ چوما جائے. بہت بہت شکریہ. عبدالرحمٰن صاحب آزاد کشمیر سے، کیا اپنے جائز حق کے لیے لڑنا ضروری ہے؟ یہ صبر سے کام لیں، اس کے ظالم کا ظلم دوسرے لوگوں کو بیان کرنا بھی غیبت ہے؟ صبر تو بہت ہی بہتر ہے، اور اگر اپنا جائز حق لینا چاہے تو اس کے لیے قانونی چارہ جوئی بروئے کار لائے، از خود قانون ہاتھ میں نہ لے، اور اگر ظالم ایسا ہے کہ اس سے لوگوں کو نقصان پہنچنے کا شدید خطرہ ہے تو اس کے ظلم سے آگاہ کرنا یہ غیبت میں نہیں آئے گا. جی ٹھیک ہے، اس کے ظلم سے آگاہ کرنا غیبت میں نہیں آئے گا، لیکن کوشش کی جائے کہ ظلم ان لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے جو اس کے ظلم کا توڑ یا روک سکتے ہیں، جی جو اس پر کچھ طاقت یا غلبہ بھی رکھتے ہوں. ہم جیسے لوگوں کے سامنے بیان کرتے رہیں گے تو دکھڑا ہی ہے، جی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. مفتی نوید اللہ صاحب تشریف لے آئے ہیں جامع رشید کے سینئر استاذ معاون مفتی، اور ہمارے ساتھ دارالفتہ اس لائیو دارالفتہ کے سیشن میں موجود ہوتے ہیں، ماشاءاللہ بہت خوش آمدید ان کو. اور نور صاحب کراچی سے پہلا سوال ان کی خدمت میں بھیج رہے ہیں، اگر کھانے پینے کی چیز میں ناپاکی گر جائے مصاب یا وہ ناپاک ہو جائے تو اسے پاک کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھانے پینے کی چیز میں اگر کوئی ناپاک چیز گر جائے تو ظاہر ہے اسے وہ کھانے پینے کی چیز وہ ناپاک ہی ہو جاتی ہے،
البتہ وہ کس قدر ناپاک ہوتی ہے اور اس کو پاک کرنے کا طریقہ کیا ہے، تو یہ اس چیز کو دیکھ کر ہی فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ وہ کوئی شربت وغیرہ پانی یعنی مایع چیز ہے جی، یا یہ ہے کہ کوئی کھانا سالن وغیرہ ہے یا کوئی تیل وغیرہ ہے اس میں، اور پھر نجاست کی نوعیت بھی دیکھی جاتی ہے کہ کس طرح کی چیز گری ہے، تو ہر چیز کے پاک کرنے کا ایک الگ طریقہ ہوتا ہے، لہٰذا اگر کوئی متعین چیز وہ پوچھ لے کہ جس چیز میں وہ ناپاک چیز گری ہو تو اس کا طریقہ پھر بتا دیا جائے گا، ایسے عمومی طور پر تو بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہے اور ان کو پاک کرنے کا الگ الگ طریقہ بھی ہوگا، تو وہ بیان کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے کہ اس میں حسر نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، تو جو متعین چیز ہو اس کے بارے میں پوچھ لے تو بتا دیجیے، بہت بہت شکریہ، متعین چیز کے بارے میں پوچھ لیں انشاءاللہ بتا دیں گے۔ اور قاضی عنایت صاحب، جو آپ نے پوچھا ہے فوریکس ٹریڈنگ کے متعلق، تو ہمارے یوٹیوب چینل پر آپ جائیں گے فوریکس ٹریڈنگ جی ٹی آر میڈیا ہاؤس، یہ لکھیں گے تو انشاءاللہ شارٹ کلپ آ جائے گا، اس پہ جواب ہو چکا ہے پہلے، اور اگر آپ کو نہیں ملتا تو انشاءاللہ ہم اس پروگرام میں دوبارہ اس کو شامل کر لیں گے۔ سعدیہ صاحبہ جاپان سے پوچھتی ہیں، مفتی صاحب پینسز میں جسم سے نکلے ہوئے پسینے سے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں یا نہیں، کیا ان کپڑوں میں نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، جسم سے نکلا ہوا پسینہ کسی بھی حالت میں ہو وہ ناپاک نہیں ہوتا ہے، وہ پاک ہی ہوتا ہے، اور کپڑے اس سے ناپاک نہیں ہوتے ہیں، البتہ اگر کوئی اور نجاست اس کے ساتھ مل گئی ہو تو اس نجاست کی وجہ سے پھر کپڑے ناپاک ہوں گے، خود نفس پسینے کی وجہ سے جو ہے وہ کپڑے ناپاک نہیں ہوتے۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ اور اگلا سوال ہے آصف محمود صاحب کا، وضو کرنے کے بعد دانتوں سے خون آ جائے تو دوبارہ وضو کیا جائے گا، یہ صرف کلی کر لیں تو جماعت نماز درست ہو جائے گی کہ جماعت نکل رہی ہے؟ دیکھیں، یہ خون نکلنے کی وجہ سے وضو کرنا ہوگا یا صرف کلی پر ہی اکتفا کرنا درست ہے؟ جی، اس کی بنیاد اس بات پر ہے کہ خون کتنا نکلا ہے، یعنی اس سے وضو ٹوٹا ہے یا نہیں ٹوٹا، ٹھیک ہے، تو دانتوں سے جب خون آتا ہے اگر وہ زیادہ مقدار میں ہو، یعنی اس کا باقاعدہ ذائقہ محسوس ہو یا اس کا رنگ جو ہے وہ توپ پر غالب آ جائے، تو پھر اس صورت میں وضو ٹوٹ جاتا ہے، پھر ظاہر ہے پورا وضو کرنا ہوتا ہے، اور اگر وہ کم مقدار میں ہے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، لہٰذا اس صورت میں پھر وضو کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ اور ہدایت اللہ صاحب کشمیر سے پوچھتے ہیں کہ اذان کے ہر لفظ کو دو سانس میں پڑھنا بہتر ہے یا ایک ہی سانس میں پڑھنا چاہیے؟ دیکھیے، اذان میں چونکہ بہت سارے الفاظ ہوتے ہیں الگ الگ، تو جیسے شروع میں چار تکبیریں، تو دو تکبیروں کو ایک سانس میں پڑھ کے، پھر دو تکبیروں کو یعنی اللہ اکبر کو، پھر اشہد اللہ الہ جو ہے ان کو الگ الگ سانس میں دونوں کی ادائیگی کریں گے، ٹھیک ہے، اسی طرح جو ہے وہ حی علی الصلاح میں بھی دو سانسوں میں دو الگ الگ جملوں کو ادا کریں گے، اور حی علی الفلاح میں بھی، پھر آخری میں دو تکبیرات ہے یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر، وہ بھی ایک سانس میں، اور آخر میں لا الہ بھی ایک سانس میں، تو یہ اس کا مسنون اور مستحب طریقہ ہے، گویا الفاظ چونکہ الگ الگ ہے تو ان کی نوعیت بھی الگ الگ ہوگی، تو اس کا مسنون طریقہ یہ ہے۔ بہت شکریہ۔ انہی کا سوال ایک اور بھی ہے کہ جب اذان یا اقامت ہوتی ہے تو قد قامت الصلاۃ اور الصلاۃ خیر من النوم کے جواب میں کیا دہرانا چاہیے؟ قد قامت الصلاۃ جو ہے اس کے اندر جب وہ کہے مؤذن یہ الفاظ کہے یا اقامت کے اندر والا، تو اس میں اقامہ اللہ و ادامہ یہ الفاظ کہنے چاہیے، اور فجر کی اذان میں جو الصلاۃ خیر من النوم کے الفاظ ہے تو ان کے جواب میں بعض حضرات سے ایک جملہ منقول ہے صدقت و بررت والا، لیکن یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے، فقہا کے کلام سے ثابت ہے، تو اگر کوئی کہے تو جائز ہے، البتہ بہتر یہ ہے کہ اس کے جواب میں یعنی الصلاۃ خیر من النوم کے جواب میں یہی الفاظ کہے جائے، اس لیے کہ حدیث میں یہی آتا ہے کہ مؤذن جو الفاظ کہے وہی الفاظ جواب میں کہے جائے، سوائے وہ جو وہ الفاظ آتے ہیں شروع میں حی علی درمیان میں حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح والے، کہ اس میں لا حول ولا قوت کہنا ہوتا ہے، باقی الصلاۃ خیر من النوم جو ہے اس کے جواب میں یہی الفاظ کہنا ٹھیک ہے، بہتر۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ ایاز صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں، جمعہ کی دوسری اذان کے بعد دعا پڑھنی چاہیے یا نہیں؟ دیکھیے، جمعہ کے دوسری اذان کے بعد چونکہ امام خطبہ شروع کر دیتا ہے، تو امام جب آ جاتا ہے خطبہ شروع ہوتا ہے، تو اس وقت کوئی بھی دعا نہیں پڑھنی چاہیے، بلکہ نہ ہی پڑھے، بلکہ امام کے خطبے کو غور سے سنیں۔ صحیح ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور اگلا سوال ہے ہادیہ گل صاحب کے ڈیر اسماعیل خان سے، اگر سجدے میں صرف ایک بار تسبیح پڑھ کر اٹھ جائیں تو کیا نماز ہو جائے گی، جبکہ مفتی صاحب نے فرمایا تھا کہ نماز کے ہر رکن کو تین تسبیح کے بقدر ادا کرنا واجب ہے؟ دیکھیں، مطلق رکو جو ہے وہ تو فرض ہے، اور ایک تسبیح کی مقدار جو ہے اس میں ٹھہرنا یہ واجب ہے، اور تین تسبیح کے مقدار ٹھہرنا یہ سنت مؤکدہ ہے،
لہذا اگر کوئی ایک تسبیح کی مقدار ٹھہر جاتا ہے تو واجب ادا ہو جاتا ہے، فرض بھی ادا ہو جاتا ہے، لہذا نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ مستقل طور پر اس طرح سنت مؤکدہ کو چھوڑ دینا، یعنی تین تسبیح کے مقدار جو ٹھہرنا ہے اس کو چھوڑ دینا، یہ ٹھیک نہیں ہے، اس سے گناہ ہوتا ہے، سنت کا بھی پورا خیال رکھنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور اگلا سوال ہے محمد اسلم اختر صاحب نے انڈیا سے پوچھا، اگر سجدہ سہو کرنا بھول جائیں وہ صاحب تو کتنی دیر تک یاد آنے پر کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس میں وقت کی کوئی تحدید نہیں ہے، البتہ یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں تو مسجد سے وہ گئے نہیں ہے، یا اسی طرح کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے کہ جس کی وجہ سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، مثلا کسی کے ساتھ بات کرنا یا وضو ٹوٹ جانا، جی ایسا اگر کوئی کام نہ کیا ہو تو جب تک وہیں موجود ہے تو دوبارہ سجدہ سہو کر کے اور تحیات وغیرہ پڑھ کے سلام پھیر دیں۔ اور اسی طرح اگر کھلی جگہ میں ہے اس میں، تو اس میں جہاں صفے بنائی جاتی ہے تو صفوں کی جو جگہ ہوتی ہے وہاں سے نکلنے کے حد تک اس کو اختیار ہوتا ہے، جب وہاں سے وہ نکل جاتا ہے تو پھر اختیار باقی نہیں رہتا، پھر دوبارہ نماز پڑھنی پڑتی ہے۔ تو جب تک وہاں وہ موجود ہے اور نماز کے منافی کوئی کام نہیں کیا ہے تو اس صورت میں جو ہے وہ سجدہ سہو کر کے اپنی نماز مکمل کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ نوشابہ انیس صاحبہ امریکہ سے پوچھ رہی ہیں، عورت اگر یکم ذی الحجہ سے 13 ذی الحجہ کے دوران حج پر جا رہی ہو تو کیا وہ اس دوران ہونٹ کے اوپر اور تھوڑی کے بال کاٹ سکتی ہے، اس کے ناخن اور سر کے بال کاٹ سکتی ہے یا نہیں کاٹ سکتی؟ دیکھیے ذی الحجہ میں ایک تو جو شخص قربانی کرنا چاہے اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ وہ ان دنوں میں وہ بال نہ کاٹے اور ناخن نہ کاٹے، یہ مستحب ہے۔ جو یہ کہ اگر کسی کو ضرورت ہو تو وہ کاٹ سکتے ہیں، گناہ نہیں ہوگا۔ البتہ جو حج بھی کرنا چاہے تو حج، چونکہ جب حج کے دن شروع ہو جائے اور احرام کے دن شروع ہو جائے، جیسے حج ذی الحجہ سے شروع ہوتے ہیں اور حج کے ختم ہونے تک جب تک وہ احرام برقرار ہو، تو یعنی آخری دن تک جب تک وہ بال کاٹنے کی اجازت ہو جاتی ہے، اس سے پہلے پہلے تو یہ بال کاٹنا جو ہے یہ ممنوع ہوتا ہے، یہ جنایت ہے۔ مرد کے لیے بھی بال کاٹنا اور خاتون کے لیے بھی، اور اسی طرح ناخن کاٹنا یہ بھی ممنوع ہوتا ہے حالت احرام میں۔ تو پھر شروع کے 7 دن جو ہے وہ تو کاٹ سکتی ہے، یعنی اس سے اگر قربانی کرنا چاہتی ہے تو رکنا مستحب ہے، لیکن جب احرام شروع ہو جائے تو پھر یہ دونوں کام ممنوع ہے۔ حالت احرام میں جو ہے وہ یہ نہ کرے، ورنہ بعض صورتوں میں جو ہے وہ صدقہ لازم آتا ہے اور بعض صورتوں میں جو ہے دم بھی لازم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، ان دنوں میں جو ہے اس سے بچے۔ اس سے پہلے پہلے جو ہے اگر وہ قربانی کرنا چاہتے ہیں، قربانی کی استطاعت ہے، تو وہ بال نہ کاٹنا جو ہے وہ مستحب ہے، ناخن نہ کاٹنا مستحب ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور اگلا سوال ہم سے پوچھا ہے تعالیٰ صاحب نے پشاور سے، اگر والد بیٹی کا رشتہ اپنی مرضی سے کروانا چاہتا ہے اور لڑکی انکار کرے کہ مجھے تو کوئی اور پسند ہے، تو کیا یہ باپ کی نافرمانی میں آئے گا یا نہیں؟ کیونکہ شادی کے معاملے میں شریعت نے دونوں کو جو اپنی حد تک اختیار دیا ہے، والدین کو بھی اور اسی طرح اولاد کو بھی، والدین کو بھی یہ اختیار حاصل ہے والد کو کہ وہ ولی بن جائے اور کسی اچھی جگہ جو ہے وہ اپنی اولاد کے لیے نکاح کا معاملہ کرے، اور اسی طرح بالغ کو، یعنی اولاد میں سے جو بالغ ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو، ان کو بھی شریعت نے یہ اختیار دیا ہے کہ ان کی اجازت اور رضا کے بغیر وہ نکاح منعقد نہیں ہوتا ہے۔ اب یہ دونوں امر دیکھنے کے ہے کہ والدین کو بھی اپنی اولاد جو ہے ان کی رضامندی کا خیال رکھنا چاہیے، جہاں پر وہ کہے، اگر وہ خاندانی طور پر ان کے مناسب ہے، دیندار ہے، کوئی اور مسئلہ نہیں ہے جو شرعاً معتبر ہو، تو پھر ان کی رضامندی کا خیال رکھنا چاہیے، بلکہ رضامندی ضروری بھی ہے، تو اگر کوئی فساد وغیرہ کا خطرہ نہیں ہے۔ دوسری طرف اولاد بھی جو ہے اس بات کا خیال رکھیں کہ والدین جو ہیں ان کے لیے کبھی بھی برا نہیں سوچتے ہیں، لہٰذا اگر والدین کسی جگہ پر اصرار کرے اور وہ کوئی غلط جگہ نہیں ہے، ان کے برابر کی جگہ ہے، تو پھر وہیں پر ہی نکاح کرنا چاہیے۔ اور بسا اوقات ایسا ہے کہ لڑکی اگر ایسی جگہ نکاح کر رہی ہو جہاں خاندانی اعتبار سے وہ برابر نہیں ہے یا پیشے کے اعتبار سے برابر نہیں ہے، تو شریعت نے والد کو یہ اختیار دیا ہے کہ اس نکاح کو روک دیا اور ان کی مرضی کے بغیر وہ نکاح منعقد نہیں ہوتا ہے، صحیح، تو اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ یعنی دونوں طرف شریعت نے دونوں کو کچھ کچھ اختیار دیا ہے، لہٰذا یہ معاملہ دونوں کی باہمی رضامندی سے ہی منعقد ہوتا ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اگلا سوال مصطفی محمد شکیل صاحب کا مظفر گڑھ سے، ایک شادی شدہ عورت دوسری شادی کر سکتی ہے جبکہ اس کا پہلا شوہر بھی زندہ اور دونوں میں طلاق بھی نہ ہوئی؟
دیکھیں یہ تو بالکل ہی ناجائز ہے اور جی. دوسری جگہ جو ہے یہ نکاح منعقد ہی نہیں ہوتا ہے جب ایک نکاح موجود ہے اور شوہر بھی موجود ہے اور نہ کوئی طلاق بھی ہو اور نہ کوئی اور مسئلہ ہوا ہے تو اس طرح کے باوجود بھی بیوی دوسری جگہ نکاح کر رہی ہے تو یہ نکاح منعقد نہیں ہوتا ہے اور ٹھیک ناجائز ہے اور اگر دوسری جگہ وہ چلی بھی جاتی ہے تو وہ ساری زندگی کے لیے زنا کا مرتکب ہوگی. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. بہت بہت شکریہ. سدرا خان صاحبہ پوچھتی ہیں شوہر بیوی سے کہے کہ اگر تم نے فلاں سے بات کی تو میرے لیے آپ فارغ ہو, پھر بیوی جانے انجانے میں شخص سے بات کر لے تو کیا طلاق ہو جائے گی یا نہیں؟ دیکھیے یہ آپ فارغ معلوم ایسے ہو رہا ہے کہ انہوں نے جو اتنی سر شرط لگائی ہے تو یہ غصے کی حالت ہی میں لگائی ہے, تو غصے کی حالت میں جب یہ فارغ الفاظ وہ استعمال کرتا ہے تو پھر اس میں شوہر کی نیت کی ضرورت بھی نہیں ہوتی ہے, لہٰذا اگر یہ شرط پوری ہو جاتی ہے تو پھر اس خاتون کو طلاق واقع ہو جائے گی. اور اگر غصے کی حالت میں نہ ہو اور پھر یہ دیکھا جائے گا کہ شوہر کی نیت طلاق کی تھی یا نہیں تھی, اگر شوہر کی نیت جو ہے وہ طلاق کی ہو تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ یہ واقعتاً طلاق کے الفاظ بن جائیں گے اور شوہر اور بیوی جب وہ بات کرے گی کسی سے تو جس شخص سے منع کیا ہے اسے بات کرے گی تو پھر طلاق واقع ہو جائے گی, اور اگر طلاق کی نیت سے نہ ہو ویسی ڈرانا مقصود تھا تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ وہ طلاق واقع نہیں ہو, ڈرانا نہیں بلکہ اور معنی میں جیسے فارغ کا لفظ استعمال ہوتا ہے وہ مقصود ہو تو پھر اس صورت میں پھر وہ طلاق واقع نہیں ہو. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ مصعب. تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کروں گا اور آپ تمام ناظرین و سامعین کا بہت شکریہ ادا کروں گا, اور اس کے بعد یہی ہے کہ انشاءاللہ کل زندگی رہی اللہ تعالیٰ نے مہلت دی تو آپ سے ملاقات ہوتی ہے کل شب 7:20 یا 25 پہ انشاءاللہ آپ کے بہت سارے نئے سوالات کے ساتھ, اور تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.